उजैर बलोच की जीआईटी के हवाले से, निसार मोराई की जीआईटी के हवाले से, बल्दिया टाउन की जीआईटी के हवाले से, तीनों जीआईटीज सिंध हुकूमत पब्लिक करने जा रही है। सिर्फ झूठ बोलने पर, गलत बयानी करने पर बिलीव करते हैं, क्योंकि सियासत इनकी है यही। सिंध सरकार का उजैर बलोच, निसार मोराई, सानिया बल्दिया की जीआईटी पब्लिक करने का ऐलान। अली जैदी के बयानात सियासी पॉइंट स्कोरिंग करार। रिपोर्ट्स में आसिफ अली जरदारी का नाम दिखाने का चैलेंज। पीआईए मामले पर वफाक को आड़े हाथों लिया। उजैर बलोच का 198 कत्ल करने, 7 एसएचओज के तबादले कराने का एतराफ। 2008 से 13 के दौरान हथियार भी खरीदे। जीआईटी रिपोर्ट के अहम नकात सामने आ गए। पीआईए में मशकूक लाइसेंस के 236 पायलट भर्ती 2010 से 18 के दरमियान हुई। वफाकी वजीर अली जैदी ने ट्वीट में तफसील शेयर कर दी। वीडियो स्कैंडल, एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक बरतरफ। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की सरबराही में कायम इंतजामी कमेटी ने फैसला सुना दिया। अरशद मलिक ने अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ को सजा सुनाई थी। अल्लाह के यहाँ देर है न अंधेर, इंसाफ कभी अधूरा नहीं होता। जज बरतरफ हुआ तो फैसले भी कलअदम करार दिए जाएं। मरियम नवाज का ट्वीट में रद्द अमल। शहबाज शरीफ का जज अरशद मलिक की बरतरफी पर इजहार तशक्कुर। वीडियो स्कैंडल के 2 किरदार, एक अरशद मलिक बरतरफ, खेल का दूसरा किरदार मरियम सफ्दर हैं, जिन्होंने जज की वीडियो इस्तेमाल करके अपील पर असर अंदाज होने की कोशिश की। मुआविन खुसूसी एहतसाब का रद्द अमल। इमरान खान ही कह रहे हैं मुझे -1 करने की कोशिश की जा रही है, तो ये बता दे कि उसकी पार्टी के अंदर से कौन सा आदमी -1 करके इक्तदार में आना चाहता है। वजीर आजम साहब, -1 पार्टी के अंदर से किया जाता है। शायद खान अब्बासी का तन सवाल किया, क्या ये मुल्क इस हुकूमत का मुतहम्मिल हो सकता है। कौमी क़यादत की अहम बैठक, मुल्क की खुद मुख्तारी का हर कीमत पर दिफा करने का आज़्म। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर इजहार तशवीश। इजलास में सर्विसेज चीफ और DGISI भी शरीक हुए। भारत मकबूजा कश्मीर पर काबिज गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन पर तबसरे का हक नहीं रखता। पाकिस्तान की नई दिल्ली को शटअप कॉल। मोदी सरकार से आलमी मुबस्सिरीन को वादी के दायरे की इजाजत देने का मुतालबा। वजीर खारजा का चीनी हम मनसब को टेलीफोन, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आलमी फोरम्स पर बाहमी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। जरा सी गलती, कई जानें निकल गई। शेखुपुरा में कोस्टर ट्रेन की जद में आ गई, 22 अफराद जान से गए, कई जख्मी। सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ का इजहार अफसोस। वजीर रेलवे का नोटिस, वाक़े की रिपोर्ट तलब, जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। खुले फाटक, अमले की गफलत, कई अलमनाक हादसात। वजीर रेलवे कब सियासत से निकलकर वजारत पर तवज्जो देंगे, आवाम का सवाल। फतह जंग में सानिया, कुएं में गैस भरने से 6 अफराद जाँ बहक, चचा, 3 भाई और 2 कजन शामिल। ओकाड़ा पुलिस के SHO की दरिंदगी, लड़की से ज्यादती और तशद्दुद, ब्लैकमेल भी करता रहा। मुतासरा खातून की दरखास्त पर इंक्वायरी, जुर्म साबित होने पर अफसर बरतरफ। कराची की मंजूर कॉलोनी फायरिंग से पुलिस एहलकार की शहादत, तफ्तीशी अफसरान को टारगेट किलिंग का खदशा। लाहौर के लॉकर स्कूल इंतजामिया की मनमानियां, असातिज़ा समेत अमले के 200 अरकान को नौकरी से निकाल दिया। मुतासरा अफराद का वजीर तालीम पंजाब से इंसाफ देने का मुतालबा। LNG रेफरेंस, शायद खान अब्बासी पर फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई मौखर।
احتساب عدالت نے نیب کو ضمنی ریفرنس دائر کرنے کے لیے 6 اگست تک مہلت دے دی۔ ہاؤسنگ سوسائٹی سکینڈل، خواجہ آصف نیب لاہور میں پیش، مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے 1.5 گھنٹے تک پوچھ گچھ کی۔ ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس، FIA نے بانی متحدہ کی جائیداد ضبط کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی۔ مہنگائی کا سونامی، پریشانی ہی پریشانی، ایک ہفتے میں شرح 2.29% بڑھ گئی۔ چینی، مرغی، انڈے، سرخ مرچ، آٹا اور LPG سلنڈر مہنگا ہوا۔ کہ الیکٹرک صارفین کو بجلی کی ہائی وولٹیج جھٹکا، نیپرا نے قیمت 3 روپے 89 پیسے یونٹ بڑھانے کی منظوری دے دی۔ باہر ہوا، گھر میں پنکھے بند، شدید گرمی میں کراچی والوں کے لیے سانس لینا محال۔ کہ الیکٹرک کی من مانیاں، طویل غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ نہ تھم سکا، معمولات زندگی درہم برہم، کئی علاقوں میں پانی کی بھی قلت۔ پاکستان میں کورونا کے نئے کیسز رپورٹ، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی متاثرہ افراد کی تعداد 2,21,000 سے بڑھ گئی۔ وائرس سے آزاد کشمیر کے پہلے ڈاکٹر شہید، وائرس نے بہت کی تعداد 4,551 تک جا پہنچی۔ ہم اور کل تک کے ہمارے اعداد و شمار ہم دیکھ رہے تھے تو جون کے وسط میں جہاں پر ہم کھڑے تھے اس سے آج کورونا کے جو مریض ہسپتالوں میں ہیں وہ کم ہیں، جو مریض آکسیجن کے اوپر ہیں چاہے وہ لو فلو ہو یا ہائی فلو آکسیجن ہو، وہ مریض آج جون کے وسط میں جہاں پر تھے ہم اس سے کم ہیں آج۔ کورونا کے کیس اندازے سے کم، لاک ڈاؤن سے مریضوں کی تعداد میں کمی ریکارڈ ہوئی۔ وفاقی وزیر اسد عمر کو کراچی سمیت سندھ میں کورونا کی صورتحال پر تشویش۔ کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے جتن، کراچی میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا دوسرا مرحلہ، ضلع غربی، ملیر اور جنوبی کے حساس علاقوں میں پابندیوں کا اطلاق، اختیارات ڈپٹی کمشنرز کے سپرد۔ گجرانوالہ کے 4 علاقے ڈی سیل، واگڈا ٹاؤن اور پیپلز کالونی میں 15 جولائی تک لاک ڈاؤن رہے گا۔ خیبر پختونخوا کے زیادہ متاثرہ علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ SOPs کا محض شور، پولی کلینک اسپتال اسلام آباد میں عمل درآمد نہ ہونے کے برابر، انفارمیشن ڈیسک وینٹیلیٹرز کے اعداد و شمار سے ہی لائل۔ حکومت کی پابندیاں نظر انداز، نیو کراچی تھانے کی حدود میں غیر قانونی مویشی منڈی قائم کر دی گئی۔ کورونا کو شکست دینے والے کا منفرد استقبال، مانچسٹر میں پاکستانی نیاد برطانوی مریض کو گھر والوں نے ڈھول کی تھاپ پر خوش آمدید کہا۔ کورونا سنبھالا نہیں جا رہا، کاواساکی بیماری آ گئی، ہولی فیملی اسپتال راولپنڈی میں زیر علاج بچے میں تشخیص، بخار، خارش، ہاتھوں اور پیروں میں سوجن علامات۔ ملک کے مختلف علاقوں میں ٹیڈی دل کی یلغار، فصلوں اور باغات کو نقصان، ٹیم سپرے کرنے میں مصروف، وفاقی وزیر کی زیر صدارت اجلاس، حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ رحیم یار خان کے علاقے چاچڑا شریف میں دریائے سندھ کا کٹاؤ، ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ، علاقہ مکین بے گھر ہو گئے۔
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت، وادی میں جبری پابندیاں، انسانی حقوق کی پامالیاں، اقوام عالم کی زبانیں کو مودی سرکار خالستان ریفرنڈم سے پریشان، پنجاب میں سکھوں کی اکثریت کم کرنے کا منصوبہ، انڈین ایجنسیوں نے RSS کے کارندوں کو بسانے کا پروگرام تیار کر لیا۔ سعودی اتحاد کی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں، ایک بار پھر یمن پر چڑھائی، الحدیدہ پر سینکڑوں فضائی حملے کر دیے۔ فرانس میں سیاسی بحران، وزیر اعظم ایڈورڈ فلیبے کابینہ سمیت مستعفی، صدر میکرون نے منظوری دے دی۔ اللہ کی رضا کے لیے کسی کی مدد کیجیے، سفید پوشی کا بھرم بھی رہے، سچ ٹی وی کی کاوش، نیکی کی ٹوکری عوام نے پذیرائی۔ انگلینڈ کو زیر کرنے کا عزم، وورسٹرشائر میں قومی ٹیم کی بھرپور ٹریننگ، نیٹ میں بیٹنگ پریکٹس، گرین شرٹ اسکواڈ کا دوسرا گروپ بھی برطانیہ پہنچ گیا۔ کرکٹ ورلڈ کپ 2011 کا فائنل فکس نہیں تھا، سری لنکن وزارت کھیل نے تحقیقات بند کر دی۔ ہسپانوی فٹ بال لیگ کا ایک اور جاندار ٹاکرا، ریال میڈرڈ نے ایتیف کو 1-0 سے پچھاڑ دیا۔ جولائی میں سورج کو جلال، عوام کا گرمی سے برا حال، اسلام آباد میں پارہ 40 تک جا پہنچا، میدانی علاقوں میں لو کے تھپیڑے۔ مونسون سیزن، آج سے بارشوں کا امکان، ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ، NDMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ اور چمٹے کی منفرد دھن، بے مثال آواز، جگنی گانے والے عالم لوہار کی 41ویں برسی آج، لوگ گلوکار کو ہیر وارث شاہ موسیقی کے 30 سے زیادہ اصناف میں گانے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔